وحفظ علي وقار كل كرمال حضرت العلامة الشاه سيد سلطان ميا صاحب مد ذله العالي والشهزادة خاندان على حضرت تسلیم رضا خان صاحب قبلا دیگر علماء ملت اسلامیہ و تمام جملہ عاشقان خواجہ السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. آئیے سب سے پہلے محبت بڑے انداز میں درود مقدس کا نذرانہ محبت پیش کریں. سلام و سلام علیکا یا سیدی یا رسول اللہ، سلام و سلام علیکا یا سیدی یا حبیب اللہ علیہ السلام، خواجہ اعظم سرکار غریب نواز رضی اللہ تعالی عنہ کی بارگاہ اقدس میں ہم اور آپ یہاں حاضر آ کر یہ سب سے بڑی خوش قسمتی کی بات ہے کہ ہم متجدد اعظم کا ذکر کر رہے ہیں، اس لیے کہ خواجہ اعظم سے ہمیں اسلام ملا ہے، تو خواجہ اعظم کے صدقے میں جب اسلام سے سک رہا تھا تو رب کریم نے جو عظیم تحفہ بشکل متجدد اعظم عطا فرمایا آ کر جو روح اسلام عطا فرما دی، وہ روح اسلام آج جو نظر آ رہی ہے یہ متجدد اعظم کا صدقہ ہے. ہمارے ایک ہاتھ میں متجدد خواجہ اعظم کا دامن ہے تو ایک ہاتھ میں ہمارے متجدد اعظم کا صدقہ. آرزو ہے، یہی تمنا ہے کہ یہی پیغام پوری دنیا میں عام سے عام تر ہو جائے اور وہ خواجہ اعظم جن کی شان عالی نے سرکار متجدد اعظم کے بھائی عرض کرتے ہیں، عرض کرتے ہیں کہ خواجہ ہند وہ دربار ہے اعلیٰ تیرا. کیا بات ہے، خواجہ ہند وہ دربار ہے اعلیٰ تیرا، قبول محروم نہیں مانگنے والا تیرا. اے دوستو، اے خواجہ کے دیوانوں، اے مستانوں، ہم غربا ایک ہیں اہل سنت کے لیے. ارے اس کو بکھیر دو، ارے بھائی بکھیر دو، الگ الگ کر دو، اکٹھی ہوگی تو جلے گی. بہرحال خواجہ اعظم نے کی بارگاہ اقدس میں ہم لوگ حاضر آئے ہیں. دوستو، بہت سارے ہمارے غربا اہل سنت میں سے ایسے ہیں جو زندگی بھر یہ تمنا رہتے ہیں، تمنا کرتے رہتے ہیں کہ کاش اللہ تعالیٰ ہمیں وہ ساتھ نصیب فرمائے کہ مکہ معظمہ کی دھرتی نصیب ہو، شریف میں حاضری نصیب ہو اور مدینہ الرسول میں حاضری نصیب ہو، وہ تیار میں نصیب ہو جہاں جانے کے بعد ان مقدس بارگاہوں کے ذرات کا وقوع وسیلہ لے کر دعا کریں تو ہماری دعائیں قبول ہیں. حرمین شریفین جانے کی تمنا رہی نہ جا سکے، دعائیں قبول ہو تمنا رہی لیکن موقع نصیب نہ ہوا، قربان جاؤ سرکار متجدد اعظم کی بارگاہ پر. متجدد اعظم عرض کرتے ہیں یہ دیوانی فکر نہ کر، فکر نہ کر، تیری طرف ابھی باقی ہے، دوسرے باقی رہنے دینا، اسے ختم نہ کرنا. تبارک و تعالیٰ کی ہندوستان کی دھرتی پر ایک ایسی ذات نے ہمارے لیے غنی و تحفہ بنا کر بھی بھیج دیا ہے. پانی کے بوتل منگوا رہے ہیں سرکار خواجہ اعظم کی بارگاہ بارگاہ ہے کہ جہاں جانے کے بعد جو دعا کی جاتی ہے وہ دعا اس کی قبر بھیج دی ہے. اگر تو مکہ نہ جا سکا، اگر مدینہ نہ جا سکا، مسجد اقصی بیت المقدس نہ جا سکا، بغداد کی ہری ہریالی کچھ میں نہ جا سکا، اگر فکر نہ کر خواجہ کی بارگاہ میں چلا جا اور وہاں جانے کے بعد ان کے آستانے سے نکل جا، سن سن جا، دعا کرے گا اللہ تعالیٰ تیری دعا کو قبول. اعلیٰ حضرت نے تو وہ کہہ دیا ہے میرے خواجہ کے تعلق سے کہ مستانوں
جانے والا حضرت کی سسکو چراغ پر جہاں چراغ جلانا اس دھرتی پر چراغ جلانا جوئے شیر لانے کے برابر ہے یہ سلطان میاں کی سرپرستی میں یہ بھی سرکار سلطان میاں کی سرپرستی میں یہ مقام حاصل ہوا یہ اعزاز بھی حاصل ہے اس دھرتی پر امام احمد رضا نے جس پرچم کو لہرایا ہے اس پرچم کو اپنے ہاتھوں میں لے کر کے اسے لہرا رہے سبحان اللہ بہت کم ہے اور اب آگے کا پروگرام ماشاء اللہ بہت آگے ہے اب اتنا ہی ہے عقیدہ سنوارنا ہے بڑا نازک دور ہے دوستو ایمان کا سنوارنا بہت مشکل ہے ایک علاج دیا ہے استاد زمن بہت پیارا علاج عطا کر رہے ہیں اگر ایمان کو سنوارنا ہے تو میرا ایک نسخہ لے کے جاؤ محی الدین غوث ہے محی الدین غوث ہے اور خواجہ محی الدین ہے سبحان اللہ خواجہ محی الدین ہے اے حسن تم کو محفوظ عقیدہ ہے اعظم کے صدقے میں مجدد اعظم کی بارگاہ توفیق نصیب فرمائے ایمان کی سلامتی اس دور میں بغیر اعلیٰ حضرت کے نہیں ہو سکتی دنیا میں اگر صحیح لوگوں کو پہچانا ہے تو اعلیٰ حضرت کے صدقے میں ہماری ضرورت نہیں ہوگی تو تمہاری ضرورت کیسے ہوگی
سبحان الله.